بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا وقعت الواقعہ جب واقع ہونے والی واقع ہو جائے. لیس لوقعتها کاذبا اس کے واقع ہونے میں کچھ جھوٹ نہیں. خافضت الرافعہ کسی کو پست کرے کسی کو بلند. اذا رجت الارض رجا جب زمین بھوچال سے لرزنے لگے. وبست الجبال بسا اور پہاڑ ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں. فكانت هباء منبثا پھر غبار ہو کر اڑنے لگے. وكنتم ازواجا ثلاثا اور تم لوگ تین قسم ہو جاؤ. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة تو داہنے ہاتھ والے سبحان اللہ داہنے ہاتھ والے کیا ہی چین میں ہیں. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة اور بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا گرفتار عذاب ہیں. والسابقون السابقون اور جو آگے بڑھنے والے ہیں ان کا کیا کہنا وہ آگے ہی بڑھنے والے ہیں. اولئک المقربون وہی خدا کے مقرب ہیں. فی جنات النعیم نعمت کی بہشتوں میں. ثلت من الاولین وہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہوں گے. وقلیل من الآخرین اور تھوڑے سے پچھلوں میں سے. على سرر موضونہ لال و یاقوت وغیرہ سے جڑے ہوئے تختوں پر. متکئین علیہا متقابلین آمنے سامنے تکیہ لگائے ہوئے. یطوف علیہم ولدان مخلدون نوجوان خدمت گزار جو ہمیشہ ایک ہی حالت میں رہیں گے ان کے آس پاس پھریں گے. بأكواب وأباريق وكأس من معين یعنی آپ پورے اور آفتابے اور صاف مشروب کے گلاس لے لے کر. لا يصدعون عنها ولا ينزفون اس سے نہ تو سر میں درد ہوگا اور نہ ان کی عقلیں زائل ہوں گی. وفاكهة مما يتخيرون اور میوے جس طرح کے ان کو پسند ہوں. ولحم طير مما يشتهون اور پرندوں کا گوشت جس قسم کا ان کا جی چاہے. وحور عين اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں. كأمثال اللؤلؤ المكنون جیسے حفاظت سے تہ کیے ہوئے آبدار موتی. جزاء بما كانوا يعملون یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہے جو وہ کرتے تھے. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما وہاں نہ بےہودہ بات سنیں گے اور نہ گالی گلوچ. الا قيلا سلاما سلاما ہاں ان کا کلام سلام سلام ہوگا. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين اور داہنے ہاتھ والے سبحان اللہ داہنے ہاتھ والے کیا ہی عیش میں ہیں. فی صدر مخضود یعنی بے خار کی بیریوں. وطلح منضود اور تہ بتہ کیلوں. وظل ممدود اور لمبے لمبے سایوں. وماء مسکوب اور پانی کے جھرنوں. وفاكهة كثيرة اور میوہ ہائے کثیرہ کے باغوں میں. لا مقطوعة ولا ممنوعة جو نہ کبھی ختم ہوں اور نہ ان سے کوئی روکے. وفرش مرفوعة اور اونچے اونچے فرشوں میں. ان
أنشأناهن إن شاء ہم نے ان حوروں کو پیدا کیا فجعلناهن أبكارا تو ان کو کواریاں بنایا عربا أترابا اور شوہروں کی پیاریاں اور ہم عمر لأصحاب اليمين یعنی دائنے ہاتھ والوں کے لیے ثلة من الأولين یہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہیں وثلة من الآخرين اور بہت سے پچھلوں میں سے وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال اور بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا ہی عذاب میں ہیں فی سموم وحمیم یعنی دوزخ کی لپٹ اور کھولتے ہوئے پانی میں وظل من یحموم اور سیاہ دھوئیں کے سائے میں لا بارد ولا کریم جو نہ ٹھنڈا ہے نہ خوشنما إنهم كانوا قبل ذلك مترفين یہ لوگ اس سے پہلے عیش نعیم میں پڑے ہوئے تھے وكانوا يصرون على الحنث العظيم اور گناہ عظیم پر اڑے ہوئے تھے وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون اور کہا کرتے تھے کہ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی ہو گئے اور ہڈیاں ہی ہڈیاں رہ گئے تو کیا ہمیں پھر اٹھنا ہوگا أوآباؤنا الأولون اور کیا ہمارے باپ دادا کو بھی قل إن الأولين والآخرين کہہ دو کہ بے شک پہلے اور پچھلے لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم سب ایک روز مقرر کے وقت پر جمع کیے جائیں گے ثم إنكم أيها الضالون المكذبون پھر تم اے جھٹلانے والے گمراہ ہو لَآكِلُونَ مِن شَجَرٍ مِن زَقُّوم تھوہر کے درخت کھاؤ گے فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُقُونَ اور اسی سے پیٹ بھرو گے فَشَارِبُونَ عَلَيْهِ مِنَ الْحَمِيمِ اور اس پر کھولتا ہوا پانی پیو گے فَشَارِبُونَ شُرْبَ الْهِيمِ اور پیو گے بھی تو اس طرح جیسے پیاسے اونٹ پیتے ہیں هَذَا نُزُلُهُمْ يَوْمَ الدِّينِ جزا کے دن یہ ان کی ضیافت ہوگی نَحْنُ خَلَقْنَاكُمْ فَلَوْلَا تصدقون ہم نے تم کو پہلی بار بھی تو پیدا کیا ہے تو تم دوبارہ اٹھنے کو کیوں سچ نہیں سمجھتے افرائیتم ما تمنون دیکھو تو کہ جس نطفے کو تم عورتوں کے رحم میں ڈالتے ہو اَأَنتُم تَخْلُقُونَهُ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ کیا تم اس سے انسان کو بناتے ہو یا ہم بناتے ہیں نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين ہم نے تم میں مرنا ٹھہرا دیا ہے اور ہم اس بات سے عاجز نہیں على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون کہ تمہاری طرح کے اور لوگ تمہاری جگہ لے آئیں اور تم کو ایسے جہان میں جس کو تم نہیں جانتے پیدا کر دیں وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ اور تم نے پہلی پیدائش تو جان ہی لی ہے پھر تم سوچتے کیوں نہیں أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَحْرُثُونَ بھلا دیکھو تو کہ جو کچھ تم بوتے ہو أَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ تو کیا تم اسے اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں لَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَاهُ حُطَامًا فَظَلْتُمْ تَفَكَّهُونَ
اگر ہم چاہیں تو اسے چورا چورا کر دیں اور تم باتیں بناتے رہ جاؤ۔ اِنَّا لَمُغْرَمُونَ، کہ ہائے ہم تو مفت تاوان میں پھنس گئے۔ بَلْ نَحْنُ مَحْرُومُونَ، بلکہ ہم ہیں ہی بے نصیب۔ اَفَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذِي تَشْرَبُونَ، بھلا دیکھو تو کہ جو پانی تم پیتے ہو۔ أَأَنتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ أَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ، کیا تم نے اس کو بادل سے نازل کیا ہے یا ہم نازل کرتے ہیں؟ لَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَاهُ أُجَاجًا فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ، اگر ہم چاہیں تو ہم اسے کھاری کر دیں، پھر تم شکر کیوں نہیں کرتے؟ أَفَرَأَيْتُمُ النَّارَ الَّتِي تُورُونَ، بھلا دیکھو تو جو آگ تم درخت سے نکالتے ہو۔ أَأَنتُمْ أَنشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا أَمْ نَحْنُ الْمُنشِئُونَ، کیا تم نے اس کے درخت کو پیدا کیا ہے یا ہم پیدا کرتے ہیں؟ نَحْنُ جَعَلْنَاهَا تَذْكِرَةً وَمَتَاعًا لِلْمُقْوِينَ، ہم نے اسے یاد دلانے اور مسافروں کے برتنے کو بنایا ہے۔ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، تو تم اپنے پروردگار بزرگ کے نام کی تسبیح کرو۔ فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ، ہمیں تاروں کی منزلوں کی قسم۔ وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ، اور اگر تم سمجھو تو یہ بڑی قسم ہے۔ إِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ، کہ یہ بڑے رتبے کا قرآن ہے۔ فِي كِتَابٍ مَكْنُونَ، جو کتاب محفوظ میں لکھا ہوا ہے۔ لَا يَمَسُّهُ إِلَّا الْمُطَهَّرُونَ، اس کو وہی ہاتھ لگاتے ہیں جو پاک ہیں۔ تَنزِيلٌ مِّن رَبِّ الْعَالَمِينَ، پروردگار عالم کی طرف سے اتارا گیا ہے۔ أَفَبِهَذَا الْحَدِيثِ أَنتُم مُدْهِنُونَ، کیا تم اس کلام سے انکار کرتے ہو؟ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، اور اپنا وظیفہ یہ بناتے ہو کہ اسے جھٹلاتے ہو۔ فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ، بھلا جب روح گلے میں آ پہنچتی ہے۔ وَأَنتُمْ حِينَئِذٍ تَنظُرُونَ، اور تم اس وقت کی حالت کو دیکھا کرتے ہو۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ، اور ہم اس مرنے والے سے تم سے بھی زیادہ نزدیک ہوتے ہیں لیکن تم کو نظر نہیں آتے۔ فَلَوْلَا إِن كُنتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ، بس اگر تم کسی کے بس میں نہیں ہو۔ تَرْجِعُونَهَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، تو اگر سچے ہو تو روح کو پھیر کیوں نہیں لیتے؟ فَأَمَّا كان من المقربين، پھر اگر وہ خدا کے مقربوں میں سے ہے۔ فروح وريحان وجنة نعيم، تو اس کے لیے آرام اور خوشبودار پھول اور نعمت کے باغ ہیں۔ وأما إن كان من أصحاب اليمين، اور اگر وہ دائیں ہاتھ والوں میں سے ہے۔ فسلام لك من أصحاب اليمين، تو کہا جائے گا کہ تجھ پر داہنے ہاتھ والوں کی طرف سے سلام۔ وأما إن كان من المكذبين الضالين، اور اگر وہ جھٹلانے والے گمراہوں میں سے ہے۔ فنزل من حمیم، تو اس کے لیے کھولتے پانی کی ضیافت ہے۔ وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ، اور جہنم میں داخل کیا جانا۔ إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقٌّ
قل يقين یہ داخل کیا جانا یقیناً صحیح یعنی حق اليقین ہے فسبح باسم ربك العظيم تو تم اپنے پروردگار بزرگ کے نام کی تسبیح کرتے رہو صدق الله العظيم.